अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अक्टूबर 2025 की 20 तारीख है, पीर का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग न्यूज, बिग डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान, कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की सिलेक्शन, उनकी चॉइस, उनकी किसी बंदे के ऊपर हाथ रखने की जो फितरत है उसका मामला है और उसके असरात आना शुरू हो गए हैं। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है एंड इस मोमेंट के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास जारी है एंड इस मोमेंट के ऊपर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा, नौ मुंतखब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा, कप्तान के टाइगर जनाब सुहेल खान आफरीदी ने मास्टर स्ट्रोक पर मास्टर स्ट्रोक खेल डाला है। बड़े बड़ों को आउटस्मार्ट कर डाला है। आज उन्होंने यह साबित कर दिया है कि अगर बंदा नीयत का ठीक हो और सही वक्त पर उसके सर के ऊपर हाथ रख दिया जाए तो वो बंदा वंडर्स कर सकता है। उसने वंडर करके दिखा दिया। आज 3 इंपॉर्टेंट मैटर्स के ऊपर सुहेल आफरीदी ने वफाकी हुकूमत को और वो तमाम जो किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर ले तो लाल से काम लेकर इमरान खान के नजरिए को बैकफुट पे रखते थे, अपने बैक पे पसे पुश डाल दिया करते थे, उन सबका सत्यानाश कर डाला है। आज ऐसा क्या हुआ है? इतनी इंपॉर्टेंट डिबेट के अंदर सुहेल खान आफरीदी कहां स्टैंड करते हैं, वो 3 इंपॉर्टेंट काम कौन से कर डाले हैं, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आप करें या थू करें, किसी भी तरह से करें, एहतजाज रिकॉर्ड करते रहें, लेकिन जिसकी नीयत ठीक हो, जिसका इरादा नेक हो, डायरेक्शन स्ट्रेट हो, वो कुछ भी कर डालता है और सुहेल खान आफरीदी ने यह साबित कर दिया है। आज के इस इजलास के 3 पॉइंटर्स, सबसे इंपॉर्टेंट, इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से करारदाद मंजूर कर दी गई है। वेरी इंपॉर्टेंट करारदाद कि इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जा रही। तमाम जो शुरका हैं असेंबली के वो आए, करारदाद पेश करें, मंजूर करें। अगर ना करने दी गई तो हम ये कर देंगे। इट इज इंपॉर्टेंट। सेकेंड, सूबे की अहम तरीन 2 शख्सियात को असेंबली में सामने आकर रिपोर्ट करने का हुक्म दिया। मैंने इससे पहले नहीं सुना कि असेंबली ने कभी ये वाली करारदाद भी पेश कर दी हो या ये वाली डिस्कोर्स भी हुई हो। फिर डॉक्टर अमजद ने जो जुमले बोले हैं वो उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 3 मुख्तलिफ शहरों के अंदर केपीके के 3 मुख्तलिफ इलाकों, फार ऑफ इलाकों के अंदर कन्वेंशन का ऐलान कर दिया है। चारसद्दा, खैबर एजेंसी, करक, ये 3 मुख्तलिफ इलाके हैं जहां पर कन्वेंशन का ऐलान किया। मैं इसकी डिटेल शेयर कर देता हूं। जनाब सुहेल खान आफरीदी साहब का सबसे पहला मास्टर स्ट्रोक, जनाब वजीर आला सुहेल आफरीदी की इमरान खान साहब से मुलाकात का मामला है और सूबाई असेंबली में करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद हुकूमती रुकन उबैदुर रहमान की जानिब से पेश की गई है। इमरान खान से मुलाकात के लिए केपी असेंबली ने करारदाद मंजूर कर ली है। चीफ जस्टिस को खत लिख दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर कर दी गई है। वज़ीर आज़म से टेलीफोन पर बात भी कर ली गई है और नौ मुंतखब वज़ीर आला की प्रेशर बनाने की जो हिकमत अमली है वो काफी बेहतर साबित हो रही है और बहुत सारे कॉरिडोर्स को, बहुत सारे कॉर्नर्स को ये बहुत तंग कर रही है। अब केपी असेंबली के अंदर एक और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। ये मैंने केपी असेंबली में पहली दफा ये सुना है, इससे पहले मेरे नॉलेज में नहीं है कि ऐसी कोई बात हुई हो। कोर कमांडर पेशावर और आईजी केपीके को असेंबली में बुलाकर उनसे अमन और अमान पर ब्रीफिंग ली जाए। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के अंदर करारदाद का हिस्सा बनाया गया है इसको। ये डिस्कोर्स हुई है वहां पर, यानी मेरी नजर में ये फर्स्ट टाइम हुआ है। फिर सुहेल आफरीदी कहते हैं गीदड़ से 100 साल इक्तदार से बेहतर है एक दिन के शेर का इक्तदार। खैबर पख्तूनख्वा में अमन और अमान की सूरत हाल पर आईजी और कोर कमांडर पेशावर को ब्रीफिंग के लिए केपी असेंबली बुलाने का फैसला। कहते हैं इमरान खान इस सिस्टम का बाप है और वो जेल से बैठकर इस सिस्टम को चला रहा है। कोई माने ना माने ये मैं बता रहा हूं, वो बता रहा है। कौन कह रहा है? सुहेल आफरीदी। वो कहता है मेरे खिलाफ इदारों से टकराने का बयानिया बनाया जा रहा है। अगर आइन और कानून की बात करना टकराव है तो मैं बार बार टकराऊंगा। कौन कह रहा है? सुहेल आफरीदी कह रहा है।
پھر کہتے ہیں اللہ کو گواہ بنا کر اس ایوان کو بتاتا ہوں کہ اپنے صوبے کی عوام کا سر نہیں جھکنے دوں گا، جتنا بھی اقتدار ہوگا اس صوبے کی عوام کے لیے ہوگا۔ پھر اعلان کر دیا کس کا؟ پھر اعلان کر دیا کنونشنز کا، کیونکہ وہ آئی ایس ایف لیڈر ہے نا، ویری ینگ انکمبنٹ کائنڈ آف اے لیڈر، بچپن سے بڑا ہوا تو آئی ایس ایف کے ساتھ جمعے کو 4 سدہ، ہفتے کو خیبر ایجنسی، اتوار کو کرک، سہیل آفریدی نے کنونشنز کی ویو کا اعلان کر دیا۔ پھر جو بلٹ پروف گاڑیاں کے پی کے پولیس کو پرووائڈ کی گئی تھی ان کو وفاق کو واپس کرنے کا بھی اعلان کر دیا۔ اب یہ مزید پوائنٹرز آپ کو شیئر کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں اپوزیشن لیڈر کو بتاتا ہوں کہ آپ کی پنجاب حکومت نے صوبہ خیبر پختونخوا کی گندم روک لی ہے، ہم نے خیبر پختونخوا کے حق کی گندم کا مقدمہ بھرپور لڑا ہے، ہم پر امید ہے کہ خیبر پختونخوا کی گندم اس کو ملتی رہے گی۔ سہیل آفریدی: ہم افغان مہاجرین کی باعزت باوقار واپسی کے حامی ہیں، ون ونڈو کی تعداد بڑھانے کے ہمارے مطالبات کو وزیر اعظم نے تسلیم کر لیا ہے، مجھے عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، میں نے کابینہ بنانی ہے تاکہ حکومت چل سکے، میں جمہوریت پر یقین رکھتا ہوں، اگر پھر بھی موقع نہیں ملا تو میں اپنا مقدمہ عوام کے سامنے لے جاؤں گا۔ پھر سہیل آفریدی نے ایک اور بھانڈا پھوڑ دیا، جو کہا گیا تھا نا نیشنل سیکیورٹی میٹ ہے، نیشنل سیکیورٹی بریفنگ ہے، اس میں سہیل آفریدی صاحب نے شرکت نہیں کی اور یہ اچھا جیسچر نہیں تھا، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہا گیا وزیر اعظم کی قیادت میں جو اجلاس تھا وہ لا اینڈ آرڈر پر تھا، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بالکل غلط ہے، یہ سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں یہ بالکل غلط بات ہے، مجھے جو ایجنڈا بھیجا گیا اس میں افغان مہاجرین اور فوڈ سیکیورٹی پر مشتمل 2 نکاتی ایجنڈا تھا، صوبے کی لا اینڈ آرڈر کا کہیں بھی تذکرہ نہیں تھا۔ پھر وہ کہتے ہیں اگر عمران خان سے ملنے کی بات ٹکراؤ ہے تو یہ میں ٹکراؤ بار بار کرتا رہوں گا۔ اب یہ ایک ینگ چیف منسٹر ہے ایک صوبے کا، آئی ایس ایف سے یعنی انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن سے اوپر آئے ہیں، اور ایک طرف علی امین گنڈاپور صاحب تھے۔ اچھا مجھے لگتا یہ بھی ہے کہ ان کے لیے بھی چیلنجز کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ سامنے موجود ہے، ایک لمبی فہرست ہے چیلنجز کی جس کو عبور کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا اس پوسٹ پر بیٹھ کر، لیکن ایک 7 دن کے نو منتخب وزیر اعلیٰ میں اور ایک تقریباً 1.5 سال کے منتخب وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب میں فرق آپ کو صاف نظر آیا ہوگا۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، کیا آپ کو سہیل آفریدی بطور عمران خان کی چوائس ایز اے چیف منسٹر کے پی کے یا پھر علی امین گنڈاپور صاحب، ان دونوں میں سے بہتر کون لگتا ہے؟ آپ کو بہتر کون لگا ہے گفتگو میں، اپنے کنڈکٹ میں، اور پھر اپنی بات چیت میں اور ایکسپریشن میں، باڈی لینگویج میں بہتر کون لگا؟ آگے چیلنجز ضرور ہیں لیکن ابھی تک جو آپ دیکھیں ہیں اس میں آپ کو کیسا لگا؟ پھر وہ کہتے ہیں میں وفاق کی جانب سے دی گئی گاڑیوں کو تضحیک سمجھتا ہوں، اس لیے یہ گاڑیاں واپس دینے کا اعلان کرتا ہوں۔ پھر کہتے ہیں ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ کی ہے، وہ کہتے ہیں 2013 سے لے کر آج تک عمران خان کی جتنی بھی حکومتیں گری ہیں سب کو اون کرتا ہوں، گری ہیں یا گزری ہیں ان سب کو اون کرتا ہوں اور ڈنکے کی چوٹ پر اون کرتا ہوں۔ یہ ایلیمنٹ مسنگ تھا نا جی، پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت کی پالیٹکس کے اندر سے یہ ایلیمنٹ مسنگ تھا، اور یہ ایلیمنٹ لے کر کون آیا ہے؟ سہیل آفریدی۔ وہ پھر یہ جو گاڑیاں واپس کرنے والی بات کی انہوں نے کہ یہ ایکسپائرڈ گاڑیاں ہمیں دی گئی ہیں بلٹ پروف، اور یہ اقوام متحدہ کی استعمال شدہ گاڑیاں تھیں جو کہ قابل استعمال نہیں ہیں، اس کے اوپر طلال چودھری صاحب وزیر مملکت برائے داخلہ کا بیان آیا ہے وفاق کے۔ وہ کہتے ہیں وفاقی حکومت نے کے پی پولیس کو جو گاڑیاں دی ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ معیاری نہیں ہے، میں انہیں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ گاڑیاں وفاقی وزراء اور اہم ترین اداروں کے افسران استعمال کر رہے ہیں، اور جہاں یہ گاڑیاں استعمال ہو رہی ہیں وہاں نقصان نہ ہونے کے برابر ہے۔ اب اصل کہانی کیا ہے اس کا پردہ تو ایک پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر جا کر سہیل آفریدی صاحب ہی اٹھا سکتے ہیں یا کے پی کے گورنمنٹ ہی اٹھا سکتی ہے۔ یہ خیبر پختونخوا اسمبلی کا تابڑ توڑ حملے کرنے والا اجلاس جو ہے نا ہمارے سامنے آیا ہے، اور اس میں جو امپورٹنٹ پوائنٹرز تھے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے۔ اچھا ایک اور اس وقت نیشنل ڈسکورس وہ ڈیلی بیسس کے اوپر لوگوں کے اذہان کے اوپر اپنے نقوش ثبت کر رہی ہے۔ ایک تو ڈان کی رپورٹ تھی علامہ سعد حسین رضوی صاحب اور انس رضوی صاحب سے متعلق، پھر ان کے جو اپنے لوگ ہیں وہ آہستہ آہستہ سیٹیں چھوڑ رہے ہیں، کرین کے نشان کے اوپر جو الیکٹ ہوئے کسی بھی صوبائی اسمبلی سے وہ سیٹ چھوڑ رہے ہیں، ان کی پریس کانفرنسز آنا شروع ہو گئی ہیں۔ یہ جو سلسلہ ہے یہ سلسلہ اس بات کا عکاس ہے کہ کہیں نہ کہیں تو بہرحال ایسا ہوا ہے، آٹو پہ تو یہ پریس کانفرنسیں نہیں چل رہی، تو اس کے اوپر ٹی ایل پی کا جواب کیا ہوگا، جواز کیا ہوگا، وہ دیکھنے والا ہوگا۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ جسٹس امین الدین خان صاحب کہتے ہیں ہم اپنے حلف کے پابند ہیں۔ بالکل آپ پابند ہیں، آپ پابند نہیں بلکہ آپ جکڑے ہوئے ہیں۔
ہر اس چیز کے جو آپ کے حلف کے اندر معذرت کے ساتھ لکھی ہوئی نہیں تھی. میں اتنا کہنا چاہوں گا. کیسے کر لیتے ہو یار. یہ آفتاب اقبال صاحب اور ڈاکٹر شہباز گل کے درمیان مکالمہ ہے. سوال کیا آفتاب اقبال صاحب نے کہ کیا ایکسٹینشن ملے گی, تو آگے سے جواب آیا شہباز گل کی طرف سے کہ اسی کے لیے تو انہوں نے ہیرے جواہرات نوادرات سب کچھ نچھاور کر دیے صدر ٹرمپ صاحب کے اوپر. مسالے تو پورے کر دیے ہیں. ایک پلان اللہ کا ہوتا ہے, ایک پلان انسان کا ہوتا ہے. ان کو ملے یا نہ ملے جو ان کا مقصود ہے, لیکن یہ میچ ختم ہو جائے گا, چاہے 2 اوور کا ہو یا 50 اوور کا ہو. ویری ایپٹ, ویری ایپٹ. حفیظ اللہ نیازی صاحب کہتے ہیں 8 فروری کے الیکشن کے بعد مولانا کا خیال تھا کہ اگر نون لیگ کو حکومت دلوائی جا سکتی ہے تو مجھے کم از کم بلوچستان کی حکومت تو دلوائی جا سکتی ہے, جو کہ نہیں ملی. حالات ان کے یہ ہیں. اس سب کے اوپر بہت سارے ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض, صابر شاکر, سمی ابراہیم, منصور علی خان اینڈ مینی ادرس. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.